वफाकी हुकूमत का 15 सितंबर से मुल्क भर में तालीमी इदारे खोलने का फैसला। सूबों से SOPs मांग लिए गए। अगस्त में फैसले पर दोबारा नजरसानी की जाएगी। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं, सेहत के मामला ठीक ना हुए तो स्कूल नहीं खोले जाएंगे। महकमे स्कूल्स एजुकेशन ने स्कूल खोलने के लिए SOPs तैयार कर लिए। तलबा के तहफ़्फ़ुज़, एकेडमिक्स, असातिज़ा की तरबियत, इम्तिहानात और आगाही मुहिम पर तवज्जो दी जाएगी। डेस्क के दरमियान 1 मीटर फासले समेत दीगर SOPs तय कर लिए गए। नॉन सैलरी बजट से सामान खरीदने की इजाज़त, जबकि GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का अलहाक शुदा कॉलेजेस के ऑडिट का फैसला। बैंक स्टेटमेंट मांग ली। नक़द तनख्वाह देने वाले कॉलेजेस तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार। वज़ीर पार्लिमानी अमूर मोहम्मद अली खान से ऑल पाकिस्तान मैरिज इंडस्ट्री एक्शन कमेटी के वफ्द की जंग में मुलाकात। चेयरमैन जुल्करनैन हैदर, सदर खालिद अयूब ने वफ्द की क़यादत की। शादी हॉल मालिकान की मुश्किलात बताई, हॉल्स खोलने का मुतालिबा किया। तोबा में मैरिज हॉल्स एसोसिएशन का 13 जुलाई को धरने का ऐलान। चनियोट की अवाम आटे पर मिलने वाली सब्सिडी से महरूम। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ने फ्लोर मिल को अदायगी की, ना इंतजामिया ने गंदम दी। मुकर्ररा कीमत पर अमल दरामद ना हो सका। जंग में फ्लोर मिल्स को गंदम की सप्लाई शुरू। 20 किलो का थैला जल्द 860 रुपए में मिलने की उम्मीद। ईरान से टमाटर की दरामद पर पाबंदी, मंडियों में रेट्स बढ़ा दिए गए। मुकामी मार्केट में टमाटर 100 रुपए किलो तक जा पहुंचा। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तोसीर ने टमाटर महंगा होने की वजह बता दी। चंद दिनों में KPK से टमाटर आने पर कीमतों में कमी की उम्मीद, जबकि ADCR टोबा की प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को हिदायत, महंगी अशिया बेचने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया। फैसलाबाद में कोरोना के पेश नजर 8 बाजारों के दाखिली और खारजी रास्ते बंद। ताजरों और रिहायशियों की मुश्किलात बढ़ गईं। वकील कहते हैं, अपनी रिहाइश तक पहुंचने के लिए मुख्तलिफ रास्ते इस्तेमाल करना पड़ रहे हैं। इंतजामिया रिहायशियों के लिए मखसूस रास्ते का बंदोबस्त करे। फैसलाबाद में पार्किंग मसाइल हल न होने पर कचहरी बाजार के ताजर परेशान। मेन रोड पर पार्किंग गायब करने की वजह से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। सर्कुलर रोड को पार्किंग के लिए मुख्तस करने की भी तजवीज़, जबकि 8 बाजारों में ट्रैफिक के गैर मामूली बहाव में कमी के लिए पार्किंग प्लाजा जल्द पाया तकमील तक पहुंचाने का मुतालिबा। अंजुमन ताजान सिटीज डिस्ट्रिक्ट की ज्वाइंट एक्शन कमेटी का इजलास की सदारत ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने की। चेयरमैन ज्वाइंट एक्शन कमेटी चौधरी शाहिद नदीम से 4 माह की कारकर्दगी रिपोर्ट तलब कर ली गई। बिजली, पेट्रोल और गैस महंगा होने से सनतकार भी परेशान। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री मालिकान की हुकूमत से सनत को सपोर्ट करने की अपील। ऑर्डर मिल रहे हैं मगर कस्टमर सस्ती अशिया मांग रहा है। बिजली और गैस के टैरिफ में रिलीफ दिया जाए। चेयरमैन पाकिस्तान हौजरी मैन्युफैक्चरर्स मियां नईम अहमद ने मुतालिबा कर दिया। एक्सपोर्टर्स का रज़ाक दाऊद के ट्वीट पर बिजली और गैस की कीमतों में सब्सिडी फराहम करने का मुतालिबा। ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन चनियोट के ओहदेदारों की 3 हफ्ते से हड़ताल जारी। तनख्वाहों में ताहाल इजाफा न करना हुकूमती नाकिस पॉलिसी से। चार्टर ऑफ डिमांड की वादा खिलाफी पर एपका ओहदेदारों का हुकूमती कारकर्दगी पर मायूसी का इजहार। फैसलाबाद में सरकारी मुलाजमीन की भर्तियों का मामला, उसूल ज़वाबित और किसी भी पोस्ट की अपग्रेडेशन के कवायद ज़वाबित बारे हिदायत जारी। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कैबिनेट सेक्रेटेरिएट एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने हिदायत जारी की। पांच में से 3 तहसील अस्पताल नर्सरी बोर्ड से महरूम। डिलीवरी के बाद प्री मेच्योर बच्चों की देखभाल मुश्किल। नौमौलूद इलाज के लिए टीचिंग अस्पताल मुंतकिल किए जाने लगे। तोबा चक 517 में बुनियादी मर्कज़ सेहत क्वार्टर्स की हालत खराब। भूत भंगला लगने लगे। बुशियाना के चक पुंदिया का इकलौता वेटरनरी अस्पताल भी खस्ता हाल। झंग के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में रेडियोलॉजिस्ट की 2 अहम सीटें भी अरसे दराज से खाली।
پابندی کے باوجود فیصل آباد کے ٹیچنگ اسپتالوں میں وٹامن کے انجیکشن لگانے کا انکشاف، ڈپٹی کمشنر نے نوٹس دیا، وائس چانسلر کو انجیکشن کے استعمال روکنے کی ہدایت کی۔ مضر صحت اثرات کے پیش نظر میڈیکل سٹورز کو بھی نوٹس جاری۔ خسارے میں ڈوبے واسطہ نے ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے۔ آمدن میں اضافے کے لیے حکومت کو نئے پروجیکٹس کی تجویز، 19 لیٹر بوتل کے بعد منی واٹر بوٹلنگ پیکنگ متعارف کرانے کی سفارش۔ فائبر مین ہول کور کی تیاری اور RCC 5 فیکٹری کی منصوبہ بندی، ٹریننگ اکیڈمی، مٹیریل ٹیسٹنگ لیب اور میکینیکل ورکشاپ کا اجراء زیر غور۔ مونسون کی آمد، عید قربان بھی قریب، فیصل آباد میں صفائی انتظامات کے لیے بڑوں نے سر جوڑ لیے۔ PHA ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اروا سے ایک دوسرے کی معاونت کرے گی۔ صفائی ستھرائی کے ساتھ شہر کو سرسبز و شاداب بنایا جائے گا۔ عید قربان کے پیش نظر تنخواہیں اور پینشن 27 جولائی کو دینے کا اعلان، نوٹیفیکیشن جاری۔ فیصل آباد محکمہ صحت کی کمیٹی روم میں ڈسٹرکٹ ایریڈیکیشن پولیو کا اجلاس، DC محمد علی کی محکمہ صحت سمیت دیگر اداروں کے افسران کی تعداد پولیو مہم کامیاب بنانے کی ہدایت۔ FBR نے کمرشل امپورٹرز کے لیے انکم ٹیکس میں اضافہ کر دیا۔ رواں سال 5.5% کے حساب سے انکم ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ ٹیکس کی شرح میں اضافے سے درآمد کنندگان پر بوجھ پڑنے کا خدشہ۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر نے بینکوں کے اوقات کار صبح 9 سے 5:30 بجے تک مقرر کر دیے۔ اطلاق 13 جولائی پیٹ سے ہوگا۔ فیصلہ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے مطالبے پر کیا گیا۔ پرانے اکاؤنٹس منجمد، نئے بینک اکاؤنٹس فعال نہ ہو سکے۔ مقامی حکومتوں کو فنڈز موجود ہونے کے باوجود کمی کا سامنا، پینشن سمیت دیگر واجبات کی ادائیگی میں مشکلات۔ تحصیل کونسل صدر کی 30 کروڑ کی مانگ، سیکریٹری لوکل گورنمنٹ سے منظوری نہ ملی۔ فیصل آباد کی شہری اب دن کے وقت بھی گھروں میں محفوظ نہیں۔ تھانہ مدینہ ٹاؤن کے علاقے خیبان کالونی نمبر 2 میں دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات، 4 مسلح ڈاکو ندیم نامی شہری کے گھر میں گھس کر لوٹ مار کرتے رہے۔ واقعے کی فوٹیج سٹی 41 نے حاصل کر لی۔ RPO فیصل آباد رفت مختار کی ٹوبہ ٹیکسنگ آمد، پولیس لائن میں پولیس افسران سمیت ملازمین کے مسائل سنے، ملازمین کو تمام مسائل فوری حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ فیصل آباد پولیس کا اہلکاروں کی ویلفیئر کے لیے تاریخی اقدام، تھانہ سرگودا روڈ سے ملیکہ 22 کنال اراضی پر کمرشل مارکیٹ تعمیر کرنے کا فیصلہ۔ مارکیٹ اور ہاسٹل کی آمدنی پولیس ویلفیئر کے لیے استعمال کی جائے گی۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب کا طلبہ کی سہولت کے لیے ای لرننگ پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ۔ تعلیمی اداروں میں طلبہ کی کیریئر کاؤنسلنگ، وظائف کی فراہمی اور ملازمت سے متعلق گائیڈ لائن فراہم ہوگی۔ طلبہ کے لیے رہنمائی مراکز بھی قائم کیے جائیں گے۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کو ای لرننگ اور رہنمائی مراکز کے لیے آن لائن پورٹل بنانے کا ٹاسک دے دیا گیا۔ جنگ سمیت صوبہ بھر سے عدلیہ اور پنجاب سروس ٹرائیبیونل کے ذریعے بحال ہونے والے اساتذہ کا ریکارڈ طلب۔ ذرائع کے مطابق متعدد اساتذہ کو انکوائری مکمل کیے بغیر بحال کیا گیا۔ ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن ایلیمنٹری کی 1 ہفتے میں تمام ریکارڈ مرتب کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 5140 ہو گئی۔ شورکوٹ میں کورونا کے مریضوں کی حالت بہتر ہونے لگی۔ 19 میں سے 18 مریض صحت یاب۔ ٹوبہ ضلع بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 32 مریض رپورٹ ہو کر تعداد 615 تک جا پہنچی۔ جنگ کے شہریوں میں ٹریفک قوانین کی آگاہی بارے مہم شروع۔ ٹریفک پولیس اہلکاروں نے نواز چوک، سیشن چوک اور ایوب چوک پر شہریوں میں پمفلٹ تقسیم کیے، جبکہ عوام کو ماسک لگانے سمیت دیگر احتیاطی تدابیر کی تلقین بھی کی۔
کمالیہ چک 717 سمیت 4 نواحی علاقہ جات میں بجلی کی فراہمی صوبائی وزیر اشفاق ریاض نے افتتاح کیا۔ حلقہ عوام کی فلاح بہبود اور تعمیر و ترقی کے لیے کام جاری رکھنے کا عزم کیا۔ جی ایس سی سرکل فیسٹو میں ریٹائرڈ ہونے والے ملازمین کے اعزاز میں تقریب۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکاؤنٹس محمد افضل باری اور ایکسین ٹی این جی کاشف کلیم ریٹائر ہوئے۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر جی ایس سی محمد عاشق نے ریٹائر ہونے والے ملازمین میں پھول اور تحائف تقسیم کیے۔ اور پنجاب باکسنگ ایسوسی ایشن نے ڈویژن سطح پر انتخابات کے لیے مانیٹرنگ کمیٹی بنا دی۔ عرصہ دراز سے التوا کا شکار الیکشن جلد کرانے کی امید۔ پنجاب بھر میں عہدیداران باکسنگ ایسوسی ایشن میں شامل ہوں گے۔